محمۃ اللہ مکرم ثانی نے کہا اللہ عزم نے انسان میں اور حوان میں ایک فرق رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے محفوظ نہیں رکھا کوئی بھی گواہ ہو کوئی بھی جانور ہو وہ کس کی بیٹی ہے وہ کس کا بیٹا ہے کوئی پتا نہیں نسل بڑھنے کا جو سلسلہ ہے نا آگے وہ اللہ تعالیٰ نے محفوظ نہیں رکھا لیکن انسان کی نسل بڑھنے کے سلسلے کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت کی پتا ہونا چاہیے کون کس کا بیٹا ہے کون کس کی بیٹی اس سیریز کے اللہ رب العزت نے صرف حفاظت ہی نہیں کی بلکہ بڑی سختی کی ہے اور بڑی سخت حفاظت کی ہے اللہ رب العزت نے انسانوں کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے ماں ہے باپ ہے ہر کسی کو پتہ ہونا چاہیے اس کا باپ کون ہے نبی علیہ السلام نے بڑی سخت ترغیب فرمائی ہے جو اپنے باپ کو بدلتا ہے اپنے باپ کی جگہ کسی اور کا نام دیکھتا ہے کیوں اللہ تعالیٰ نے حفاظت فرمائی انسانی نسل کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت فرمائی ہے اور جو لگتا ہے اس نسل انسانی کی حفاظت نہیں کرے گا آسان لفظوں میں بدکاری کرے گا اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بڑی سخت ہے اللہ تو عزت فرماتے ہیں وہ لوگ ایمان والوں کا نہیں کہ وہ تو جانور میں جائیں گے جائیں. پناہ ایمان والوں میں جو لوگ فہاشی کو پسند کرتے فہاشی کرتے اس نسل انسانی کے سلسلے کو خراب کرتے ہیں اس کی حفاظت نہیں کرتے جب عذاب علی پھر دنیا والا مرا. دنیا میں بھی عذاب ہو گیا میں بھی عذاب ہوگا آخرت کا عذاب کیا ہوگا نبی علیہ صلاحت السلام نے مدد کی ہے آپ علیہ صلاح نے ایمان ہمیں غیرت حیا ایمان کا حصہ ہے ول ایمان پھر اور ہمیں ایمان ہمیں جنت تک لے جائے گا ایمان انسان کو جنت تک لے جاتا ہے ول من میرت فرمایا بدکاری بے حیائی اور ہے ہے فی النار اور ظلم انسان کو جہنم میں لے جاتا ہے یہ ہے کہ دنیا میں لاگے آخر کا ذاتی ہوگا چیوں بندہ اس رسم انسانی کی, کی حفاظت نہیں کرتا اس کو غیر محفوظ بناتا ہے بے حیائی کرتا ہے بدکاری کرتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آخر میں اس کے لیے لہم عذاب العلیم ہے والجفاب فی النار ہے جہنم اس کی بقی ہے اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کے اندر نہیں ہے لیکن جو بندہ اس نثر انسانی کی حفاظت نہیں کرے گا اللہ اس کو دنیا میں بھی عذاب دیتے آخر میں تو جانتا ملنے ہی دنیا کے اندر اور دنیا میں کیا عذاب ہے اللہ تعالیٰ نے قوم قبر قومس پتھروں کی بارش اللہ تعالیٰ نے کی ہے اس کا جرم کیا تھا؟ اس نے نثر انسانی کی حفاظت نہیں کی بدکاری ہی اور یہ عذاب صرف ان کے لیے نہیں ہے پتھروں کی بارش کوئی بلکہ ہماری شریعت کے اندر بھی ہے نبی علیہ نے فرمایا جو گزاری کرتا ہے اسے پتھر مار کے رجن کرنا ہوتا تو حکم ہو جاتا ہے اس کو سونی چڑھا اس دور کے حساب سے حکم ہوتا ہے تلوار سے قتل ہوتا ہے آج کے دور کے حساب سے گولی مار لیکن قتل کافی نہیں تھا قتل کافی نہیں ہے ہمیں اس کی صلاح یہ ہے اس کو پتھر مارو اور اتنے پتھر مارو اتنے پتھر مارو کہ اس کی جان چلے جائے اور پھر یہی پر بس نہیں ہے قرآن مجید نے سورت 2 میں اللہ تعالیٰ فرماتے وَلْيَشْحَدْ عَدَى مَحْمَدْ فَائِفَكُ مِنَا مُمِنِينَ ایک بڑا مجمع کٹھا کرو ایک بڑا مجمع جو اس کو دیکھیں بند لوگوں میں اسے صدا نہیں دیں وَلْيَشْحَدْ عَدَى مَحْمَدْ فَائِفَكُ مِنَا یہ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں رحمت للعالمین پیغمبر اور اللہ تعالی رحیم ذات دونوں میں رحیم ہے اور دونوں کا حکم کیا ہے کہ مجمع اکٹھا کرو اور مجمع کے سامنے اس کو پتھر مارو اور اتنے پتھر مارو کہ اس کو رجم کر دو کیوں اس نے نسل انسانی کی جو اللہ تعالی نے حفاظت کی تھی اس کو محفوظ نہیں رکھا اس نے بدکاری کی تھی اتنی سخت سزا ہے پتھر بات فرمایا اس کو پتھر بار بار کر اس کو غلط کر کسی اور جنگ کی یہ سزا نہیں ہے جو بدکاری کی سزا اللہ تعالیٰ نے قرآن سے نبی رسان اسلام کی حدیث میں ہے اور پھر یہ ایسا گنا ہے آپ کو قرآن میں کسی بھی می جگہ یہ لفظ نہیں ملے گا غلط ذرا ذرا نہیں کرنا قرآن میں آپ کو ملے گا غلط کے قریب بھی نہیں جانا سہولت کاری بھی نہیں کرنی بتا کرتا ہے بدکاری میں نے تو نہیں کی کی تو میرا دوست نے کی میں تو ایسے ہی کہا سہولت کاری بھی ہونا بڑا جرم ہے جس طرح ہمارے ہاں اللہ نہ کرے دہشت گردی ہو جائے تو ہمارے جو ادارے ہی ہیں وہ سارے سہولت کاروں کو بھی پکڑتے ہیں تو فرمایا سہولت کاری نہیں کرنی جو سہولت کاری کرے گا اس کی سہولت کاری کرنا بھی حرام ہے ہمارے ہاں یہ اس کو آپ بدقسمتی سمجھ لیں اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے کسی کی بیٹی گھر سے نکل جائے ہماری گیرت جاگ جاتی ہے اور پھر ہماری گیرت اتنی جاگتی ہے کہ آپ کہتے ہیں لڑکی کو بھی مار دو لڑکی کو بھی مار دو اور لوگ مارتے کی اخبارات میں آپ نے پڑھا ہوگا دیہاتوں میں لوگ قتل کر دیتے لڑکی کو بھی قدر کر دیا لڑکی کو بھی قدر کر دیا اب مجھے یہ بتلائیں کیا یہ کیا ایک دن میں ہو جاتا ہے ایک دن میں نہیں ہوتا سلسلہ چلتا شروع سے ہے اور جب یہ چل رہا ہوتا ہے تب ہماری آنکھیں بند ہوتی تب ہماری گینت سوئی ہوئی ہے میری بیٹی ہے میری بہن ہے رات دیر تک باتیں کر رہی ہے ہم کہتے ہیں کوئی بات نہیں ہے. آج کا تو بہانا ہی بڑا اچھا ہے وہ جی پڑھائی کرنی ہوتی پڑھائی کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے پڑھانا بڑا اچھا ہے پڑھائی پتہ نہیں ہوتی ہوگی بہت سارے اچھے لوگ بھی ہیں وہ صرف پڑھائی ہی کرتے ہوں گے لیکن ان اچھوں میں کچھ برے بھی ہیں تو ہمیں کیا حکم دیا گیا خیال رکھیں اس کو قریب نہ جانے دیں جب وہ قریب جا رہا تھا ہم نے روکا نہیں جب وہ قریب چلا گیا وہ جس طرح کہ تو وشور ہے اب کیا کریں اب تو چڑیاں چوکی کھیت اب تو کھیت گزڑ گیا اب غیرت کھانے کا کیا کارن ہمیں غیرت آتی ہے گولی مار دیتے ہیں اور پھر محتر یہ مسئلے کی بات ہے نہ ہمیں شریعت اجازت دیتی ہے گولی مارنے کی اور نہ ہمیں پاکستان کا قرون اجازت دیتا ہے گولی مارنے گولی مارنے کی اجازت تو نہیں ہے شریعت تو یہ کہتی ہے کہ اگر اس میں وہ شادی شدہ نہیں ہے جی اسے صرف سو پوڑے مارے ہیں ایک سال کی چلاوت نہیں ہے چلو آج کل کے حساب سے ایک سال کیا گولی مارے کا دیا اگر وہ شادی شدہ ہے تو شریعت اسلامیہ سزا دے عجم کرے اسے فی نفس ہی کسی بھی بندے کو اسلام دے اجازت نہیں دی وہ کسی کو مار دے اسلام تو ہمیں یہ کہتا ہے قریب نہ جا رہے جب وہ قریب جا رہے تھے ہم نے روکا نہیں ہم نے کہا کوئی بات نہیں کھایا نہیں ہم اپنی بہن کو اپنی بیٹی کو اپنی بیوی کو کالا چھوڑنے جاتے ہیں کبھی دھیان نہیں رکھا ادھر سے لوگ چھوڑنے جاتے ہیں ادھر سے وہ آگے نکل جاتے کبھی اور ہی نہیں کیا یہ باتیں تھوڑی سی طرف ہیں لیکن حقیقت ہے محترم بھائیوں ایسا ہو رہا ہے اور ہمارے ایک استاد تھے انہوں نے ہمیں یہ واقعہ سنایا کہتے ایک بزرگ میرے پاس آیا روتا ہوا وہ رو رہا تھا میں نے کہا جی کیا ہوا کہنے لگا کہ میری ایک بیٹی ہے میرا بڑا حیاء کرتی ہے کبھی نظر بھر کے اس نے میری طرف دیکھا نہیں ہے اتنی حیاء ہے بعض رشتوں کی اتنی حیاء ہوتا کرتا ہے کہ نظر بھر کے دیکھتا نہیں ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ وسلم میں بعض صحابہ ایسے تھے وہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے نظر بھر کے کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہی نہیں ہم حیاء ہی نہیں کرتے ہیں ایسے صحابی موجود ہیں جو کہتے ہیں کہ اگر کی صورت میں بیان کر دو تو شاید نہ کر سکوں کیونکہ میں نے آنکھ بھر کے کبھی دیکھا ہی نہیں حیا کہتے میری بیٹی تھی میرا بیا بڑا کرتی مجھے ایک دن کہنے لگی ابا جان یہ سچا واقعہ جان ہماری نا آن لائن پڑھائی ہو رہی ہے موبائل کی بڑی ضرورت ہے میں نے کہا ضرورت ہے محنتی ہے سارا دن رہتی ہے میں نے موبائل نہیں دیا اب میں نے موبائل نہیں دیا اب مجھے محسوس ہوا کہ جیسے رات دیر تک موبائل چلتا ہے کسی سے باتیں ہوتی ہیں اب یہ کوئی قصہ کہانی نہیں سنا رہا سچا واقعہ سنا رہا ہے وہ بزرگ کہہ رہا ہے کہ میں نے محسوس کیا جیسے رات دیر تک موبائل چلتا ہے میں نے کمرے کا دروازہ کھولا دیکھا تو باتیں ہو رہی تھی کسی کے ساتھ میں نے موبائل پکڑ لیے کہ وہ میرے بیٹی جو نظر بھر کے میری طرف دیکھتی نہیں تھی اس نے میرے منہ پہ تھپڑ مارا اور موبائل چلی میں آج اپنی بیٹی سے تھپڑ کھا کے آیا ہوں اور یہ رونا میں اس لیے رونا رہا ہوں میرا رونا تھمتا نہیں ہے جو بیٹی نظر بھر کے میری طرف دیکھتی نہیں تھی آج اسے میں کھا کے آیا تو جب جا جانے ہوتے ہیں تب روتے نہیں ہیں جب وہ اس آگ میں چلے جاتے ہیں پھر ہم ہم غیرت بن جاتے ہیں تو ونا تھا وہ زنا فرنا ان کو قریب نہ جانے دو قریب جانا نہیں منا مطلب بھائیو ہم تو سادھی لوگ ہیں ہم تو سمجھتے نہیں ہیں اس وقت اسلام اور کفر کی لڑائی پوری دنیا میں اگر آپ نظر پڑائیں اسلام اور کفر کی لڑائی پاکستان کے جس سارے اسلامی مالک کے جتنے بھی دشمن کافر ہیں ان کی ہمارے ساتھ ہم جنگ میں ہیں حالت جنگ میں ہیں اس وقت جنگیں بدل چکی ہیں اب پہلے جنگیں ہوتی تھیں اب بھی ہوتی ہیں بزور کی جنگیں ہوتی ہیں لیکن اب تھوڑا سا ماحول بدل گیا جن اور یہ امسنی شروع سے ایسا چلا رہا ہے دشمن نے کبھی بھی مسلمانوں کے خلاف سیدھا ہتھیار کبھی نہیں اٹھایا آپ پوری تاریخ تاریخ اسلامیہ اٹھا کر دیکھیں آپ کو بہت کم ملا ہوگا دشمن نے بالکل سیدھا ہتھیار اٹھایا وہ پہلے مسلمانوں کو کمزور کرتے ہیں آپ دیکھیں نا اور ان کا سب سے بڑا جو ہتھیار ہوتا ہے وہ بے ہے آپ اس کو جو آسان لفظوں میں یوں سمجھیں کافروں کا سب سے پہلا ہتھیار بے حیائی ہے اور ہمارا غیرت ایمانی ہے بے حیائی مقابلہ غیرت سب سے پہلا مقابلہ یہ ہوتا ہے اگر ہم یہ پہلا مقابلہ ہار جائیں اگر یہ پہلا مقابلہ ہار جائیں دشمن نے بے حیائی ہمارے اندر بھیجی ہم بے حیا بن گئے ہماری حیرت ہار گئی ہم بے حیا بن گئے بتاؤ جو بے حیا ہوگا وہ کیا لڑے گا دشمن جب وہ قوموں کو بے حیاء بنا دیتے ہیں پھر ان کی فوجیں لڑنے کے لیے نہیں آتی کرنے کے لیے آتی ہے وہ تو خود بے غیرت ہے وہ تو خود بے حیاء ہے اب بے حیاء بندہ آپ مجھے ہی بتائیں کسی غیرت مند کے سامنے اصل اٹھا سکتا ہے اس کی ضرورت ہی نہیں اٹھائی وہ کہتے ہیں ہم تو ٹھہرے بے حیاء اگر یہ غیرت مند ہے ان کے سامنے اصل اٹھانے کی باری مد ہی نہیں ہے ان کو بے حیاء بناؤ تاکہ مقابلہ برابری کا ہو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں رکشہ کہتا ہے وہ تو لم تک کرو کہاں کا برو؟ وہ چاہتے ہیں آپس میں ہم مل جائے سواب برابری ہو جائے بہت ہم ہمارے درمیان جیسے ہم ہیں ویسے تم ہو جاؤ برابری ہو جائے گی پھر مقابلہ ہو جائے ہم ٹھہرے غیرت بے, بے حیا جب تک تم کو بے غیرت بے حیا نہ بنائے گی پھر مقابلہ کیسے ہوگا تو وہ برابری کا مقابلہ کرتے ہیں اور ہم جب زیادہ بے حیا ہو جائے معاشرہ جب زیادہ بے حیا ہو جاتا ہے پھر کہتے ہیں اب لڑنے کی ضرورت نہیں اب ہمارا مقصد بغیر لڑے ہی پورے ہو رہے ہیں جب ہمارا کام بغیر لڑے کے ہو رہا ہے تو کام کرنے کی کیا ضرورت ہے پھر لڑنے کی کیا ضرورت ہے تو اللہ نب العزت نے اس چیز کی حفاظت فرمائی اور ہمیں اس سے منع کیا ہے. حدیث میں آیا ہے علیہ صاحب السلام نے فرمایا اللہ تعالی اب حدیث کے من ال سب سے بڑا غیرت مل سب سے بڑا غیرت مل اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے بڑی غیرت مل ذات کوئی نہیں اب حدیث میں ہے ربیر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عجل ذالک حرم الفباہشا اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فہاشی حرام کیا مقاری کے ہے ایک اور حدیث میں ہے نبیر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلِدَالِكَ حَرَّمَ الْفَوَاهِ جَمَا دَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَدَلْ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ظاہری اور پشیدہ بے حیائی اور اس کو حرام کرا دے یا فہاشی کو حرام کرا دے اب یہ حدیث سامنے رکھیں اب اگلی بات سمجھیں ایک آدمی ہے غیرت مند آدمی اب میں نے حدیث سنا ہی ہے اللہ سب سے بڑا حیادار ہے ایک غیرت مند باپ ہے ایک غیرت مند بھائی ہے آپ غیرت مند بھائی کے سامنے اس کی بہن کو تنگ کر کے دکھائیں وہ آپ سے لڑے گا کمزور ہوگا پھر بھی لڑے گا غیرت مت باپ ہے تھپڑ مارے گا کیا رشتہ ہے وہ بھائی بہن کیا رشتہ ہے وہ اس کی بیٹی ہے ایک بیٹی ایک باپ اپنی بیٹی یا ایک بھائی اپنی بہن کے ساتھ اگر کوئی اس کو تنگ کرے برداشت نہیں کرتا کہ اللہ ہم سے زیادہ پیار نہیں کرتا ایک رب اس باپ سے زیادہ مخلوق سے پیار کرتا ہے جو اپنی بیٹی سے کرتا ہے اس کا رشتہ تو صرف باپ اور بیٹی کا ہے اللہ تو خالق ہے اس وہ جو عورت ہے اس کے باپ سے زیادہ اللہ اسے کرتا ہے وہ اللہ کی مخلوق ہے اللہ غیرت مند بھی ہے اگر باپ کے سامنے مارے کہ باپ تھپڑ مارے گا تو اللہ نہیں مارے گا اللہ تو اسے زیادہ غیرت مند ہے کبھی آپ نے تصور کیا ہے اس بات کا اللہ نے ایک چیز سے منع کیا اور اللہ کے سامنے آپ اللہ کی بندی کو تنگ کر رہے ہیں اللہ کو غیرت نہیں آئے گی اللہ کو زیادہ غیرت آتی ہے تھپڑ کیوں نہیں پڑتا تھپڑ تو ہمیں پڑے ہوئے ہیں ہم ہم محسوس نہیں کرتے ایک تو چلو اللہ حلیم ذات ہے رحیم ذات ہے سیدھا نہیں آتا لوگوں کو سیدھا مار دیتے کبھی اور اللہ کبھی غور کریں اللہ کے تپڑ ہم پر ہیں ہم اللہ کے ادابات کا شکار ہیں نویل علیہ وسلام نے فرمایا ذنا ور ربا فکر یا دن فرا جب کسی بستی میں زنا اور سود عام ہو جائے بے حیائی اور سود عام ہو جائے فقط احل و عذاب فسم اللہ وہ بستی اپنے اوپر اللہ کے عذاب کو حلال کر لیتی ہے اللہ کا عذاب آنا اس بستی پر حلال ہو جاتا ہے حلال ہو جاتا ہے اتنی سخت سزا ہے اتنی ساتھ ہوتا ہے اور اس کے مقابلے میں یہ تو بے حیائی کی بات ہے نا اس کے مقابلے میں اگر آپ حیرت بدل جائیں بے حیائی نہ کریں اگر موقع ملے پھر بھی, بھی نہ کریں اللہ فضیلت بھی اتنی سناتا ہے خوشخبری بھی اتنی سناتا ہے آپ دیکھیں ایک چھوٹا جملہ ہے بندے کو موقع ملے گیا بدکاری کرنے کا ایک چھوٹا جملہ زبان سے نکالا فاق ہوگا غلط ہے ایک چھوٹا جملہ ہے حدیث میں آیا ہے میدان محشر میں پچاس ہزار سال کا دن ہوگا بندے پچاس ہزار سال کا دن دھوپ میں کھڑے ہوں گے اور زبان سے ایک جملہ بولنے والا انی احاف اللہ وہ اللہ کے عرش کے سائنے میں کھڑا ہوگا صدا سخت ہے فضیلت بھی اتنی ہے بچ اگر بچ جائیں گے اگر بچ جائیں گے فضیلت بھی اتنی ہے لیکن اگر کمزور پڑ گئے نہ دکھائی پھر اللہ کا نبی علیہ صاحب نے فرمایا اللہ اللہ کا اس قوم پہ جاتا ہے وہ قومیں اپنے اوپر کر لیتی ہیں جن میں سود عام ہو جائے جن میں بدکاری عام ہو جائے پھر ایک اور حدیث میں ہے نبی علیہ صاحب السلام نے فرمایا جب آدھی رات گزر جاتی ہے تفت ابواب لے اللہ تعالیٰ آدھی رات گزرنے کے بعد آسمان کے دروازے کھول دیتے ہیں اب آسمان کے دروازے کھول گئے پتا فجنا دی منا ایک بکاتے والا آواز لگاتا ہے وہ آواز کیا لگاتا ہے حل من داعن فیو سجا بلا ہے کوئی اللہ کو بکاتے والا اللہ اس کی بکات سن لے بھی کوئی دعا کرنے والا ہے اللہ اس کی بکات سنے حل من سائن کو اللہ سے مانگنے والا فیو اللہ اس کو دے دے اللہ کے سامنے مانگے اللہ اس کو دے دے فرمایا حل بن مکر کوئی ہے تک دست ضرورت مند اللہ اس کی ضرورت کو پورا کر دے آگے حدیث کے رات فلاح بکا بالکل بدا ل کوئی بھی ایک شخص ایسا نہیں بچتا جو اللہ سے مانگے اللہ اس کو نہ دے سانی زانی کے وہ اللہ کو پکارتا اللہ کہتا تیری نہیں بکار سنتی میں نے تیری نہیں سنی سب کی اللہ سن رہا ہے سب کو اللہ دے رہا ہے تیری نہیں سننی. جب تک تو اپنے گناہ پر توبہ نہیں مانگ لیتا تیری اور کوئی دعا سننی نہیں ہے اس حدیث کا سام سا مطلب یہ ہے اگر ایک بندہ بے حیا ہے بے غیرت ہے فہشی کرنے والا ہے وہ اللہ سے مانگتا رہے اللہ نہیں دیتا ہوئے. پہلے اپنے گناہ کی توبہ مانگ جب تک اپنے گناہ کی توبہ نہیں مانگے گا اللہ تری دعا نہیں سنے گا یہ صحیح حدیث سنا رہا یہ وقت سوچے ہم جو مرضی کرتے رہے اللہ تو سنی رہے گا اللہ سنے گا ضرور پہلے اپنے کیے کی توبہ مانگے گا. ایک یہ اور دوسرا اسلام نے فرمایا وہ اشاد جو لوگوں سے نجائز ٹیکس لیتا ہے یہ دو بندے اللہ ان کی اس وقت تک دعا نہیں سنتا جب تک یہ اپنے کیے کی توبہ نہ مانگے اللہ نہیں سنتا ان کی دعا اس لیے مختلف بھائیو یہ معاملہ جو ہمارے معاشرے میں جس کو شاید آج کے دور میں آج کے اس معاشرے میں لوگ گناہ نہیں شاید سمجھ رہے یہ کون سی بات ہوئی آپ دیکھیں شریعت دی اسلامیہ اگر آپ تھوڑا سا غور کریں اللہ نے اس حیرت کی بڑی حفاظت کی ہے کل یغزو بنا گسارے کل لہنگو مینا بنا گسارے اتنا مرد تو کیا بنا ہے عورتیں بھی اپنی نظر پیچھی کریں یہ میں بھرت نیچے کرنے لیتا اور تو تم نے بھی کرنی ہے ایک حدیث میں نبی علیہ السلام نے فرمایا جس نے اپنے ٹکنے اپنی چادر اپنی سلوار ٹکنوں سے نیچے کی وہ جہنم میں جائے گا لیکن فرمایا اور تو اپنے ٹکنے دھام لے امی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ پاس کری تھی کہا اللہ کے رسول کتنا کو دھام پہ ٹکنا ہے کتنا کو دھام پہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اپنے پاؤں سے ایک گھٹ کپڑا نیچے کرنا اپنے پاؤں سے ایک گٹ کپڑا نیچے کرنا ہے ایک گٹ دو ایچ کی. تقریباً آٹھ نو کپڑا نیچے کرنا امی سر کا وہ بھی آپ کہنا کہ اللہ کے سن ایک کپڑا نیچے کرے گی جب وہ چلے گی تو پاؤں نیچے سے نظر آ جائے ہمارے یہاں کسی کو دکھائے ایک گٹ کپڑا نیچے ہو کہا جی اگر وہ ایک گٹ نیچے کر کے چلے گی پاؤں نیچے نظر آئے گا نظر آنا ممکن ہے فرما ایک ہاتھ یاد یہاں سے لے کر کونی تک ہوتا ہے تقریباً یہ ڈیڑھ فٹ بن جاتا ہے اور اگر اس کا ایک بلش کپڑا نیچے کرنے سے پردہ نہیں ہو رہا ایک ہاتھ نیچے کر لے پردہ ہونا چاہیے اب میں کبھی یہ حدیث پڑھتا ہوں حیران ہوتا ہوں لوگ ہمارے یہاں ابھی تک چہرے کے پردے کے بارے میں پڑھے ہوئے چہرے کا پردہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے شریت اسلامیہ تو کہتی ہے ایک ہاتھ کپڑا نیچے کر لو پاؤں نظر نہیں آنا چاہیے جو شریعت اسلامیہ کہتی پاؤں نظر نہیں آنا چاہیے تو چہرے کے بارے میں خاموش رہے گی ٹھیک ہے پاؤں نظر نہ آ جائے چہرہ نظر آ جائے پر میں مقصد ہے پاؤں ڈھانپنا کپڑا ایک بالشت ہو ایک گٹ ہو ایک فٹ ہو نیچے کر لو مقصد پورا ہونا چاہیے پردہ ہونا چاہیے نظر نہ آئے تو اللہ خیرت والا ہے اللہ نے اس لیے اتنے سخت احکامات جو ہیں وہ کی ہیں ہمارے برے سگیر میں آپ لوگ جانتے ہوں گے اسلام اسی غیرت کی وجہ سے آیا محمد بن قاسم کیا لینے آیا تھا برے سگیر میں ایک عورت نے آواز لگائی تھی جی. اس کی اسمت دلی ہوئی اس نے آواز لگائی وہ وہاں سے چلا عرب سے کریشی پہنچا ملتان پہنچا ہماری یہ فیصلہ بات چلیوٹ لگا ہے تھا آپ اس کو یوں کہہ سکتے ہیں غیرت کی وجہ سے اسلام برے سگیر میں آیا اور آج غیرت نہیں ہے تو اسلام بھی شاید جتنی غیرت ختم ہو رہی ہے اتنا اسلام ہی ختم ہو رہا ہے نبی السال و اسلام نے حیا اور ایمان اورینا جمیا دونوں اکٹھے ہوتے ہیں یہ دونوں الگ نہیں ہو سکتے ایک جائے گا دوسرا ساتھ جائے گا حیات جائے گی ایمان ساتھ جائے گا ایسا نہیں حیات چلے جائے گی ایمان باقی رہے گا تو آج میرے صغیر میں غیرت کے نام پر اسلام آیا تھا جتنی غیرت کم ہو رہی ہے اتنا ہی اسلام کم ہو رہا ہے محترم بھائیوں یہ بڑا ایک حساس معاملہ ہے نبی علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ قرآن میں بڑے سخت احکامات نازل کیے ہیں بڑی سخت سزا دی ہے جو بے حیائی کو پھیلاتے ہیں حتیٰ کہ ان لوگوں کے لیے بھی سزائیں ہیں جو سہولت کار بنتے ہیں اس کی سہولت کاری کرنا بھی حرام ہے اس کے قریب جانا ولا تقرب اس کے قریب جانا بھی حرام ہے یہ ایسا گناہ ہے اس لیے خود بھی اپنے اوپر اپنے گھر والوں میں اپنے عزیز و وکارت میں کم از کم انسان اپنے بچوں میں ٹھیک ہے اس نے رکھنا بہت اچھی بات ہے آدمی کو اپنے اولاد سے حسن نے زن رکھنا چاہیے لیکن بگا ہے پتہ نہیں چلتا شیطان کب آ کے دا لگا جائے اپنے بچوں پہ نظر رکھیں اپنی نسل میں نظر رکھیں اور جس طرح میں نے شروع میں کہا اس نسل کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے اور یہ اللہ تعالیٰ نے لگائیے ہماری ذمہ داری تو اپنی نسل کی حفاظت کریں تاکہ ہم میں ہم مل کر اس بے حیائی کے اس جو کافہ میں بیزی ہمارے اندر ہے اس کا ہم اپنی غیرت ایمانی کے ساتھ مقابلہ کر سکیں تو آپ کے دعوان حضرت حمد اللہ اللہ علیہ وآلہ اللہ علیہ وآلہ اللہ علیہ وآلہ اللہ والا اعوذ مِنْ من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا مَنْ يهد اللَّهُ فَلَا مضل له وَمَنْ يضلل فَلَا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد